بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت عائشہ سے پیار بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری وقت میں مسواک چبا کر دینے والی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دیگر ازواج کے حجروں میں تھے تو مرض کے باوجود دریافت فرماتے تھے کہ آج کون سا دن ہے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کی باری کے دن کا انتظار فرما رہے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب ازواج مطہرات کی درخواست پر حضرت عائشہ کے حجرہ مبارک میں تشریف لے آئے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار تھے تو اس وقت بھی آپ بار بار پوچھتے تھے، دریافت فرماتے تھے کہ آج کون سا دن ہے. گویا آپ حضرت عائشہ صدیقہ کی باری کے دن کا انتظار فرما رہے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب ازواج مطہرات کی درخواست پر حضرت عائشہ کے حجرہ مبارک میں تشریف لے گئے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت عائشہ سے پیار. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.